مناتے ہیں، منا رہے ہیں بہت ہی عرصوں سے، جب ان کی یہ ڈیتھ ہو گئی ہے، یہاں اس دنیا سے چلے گئے، تب سے چلتا آ رہا ہے۔ یہ تو ایسے بزرگ تھے جو مخلص تھے اور لوگوں کی خدمت کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو وقف کیا تھا۔ میاں شاہ صاحب کا یہ عرس جو منایا جاتا ہے، یہ سولر کیلنڈر کے مطابق 21 یہ دسمبر کو منایا جاتا ہے، جب چلائی کلان کے شروعات یہاں ہو جاتے ہیں۔ ان کے وقت میں یہ نہیں تھا، پہلے تو جب برف باری ہوتی تھی تو برف سے ہی مظاہرہ ہوتا تھا آپسی، یا شن جنگ ہم کشمیری میں کہتے ہیں، ایک طرف پنڈت رہتے تھے اور دوسری طرف مسلمان ہوتے تھے، یہ کوئی جھگڑا نہیں ہوتا تھا، یہ اپنی اپنی طرف سے خراج کرتے تھے۔ میاں شاہ صاحب آپس میں پھینک لیتے تھے گولے برف کے، وہ بھی اور یہ بھی۔ بعد میں اس میں آتش بازی کا سلسلہ شروع ہوا، تو شام کو آتش بازی سے بھی یہ اپنے آپ کو انٹرٹین کرتے تھے لوگ اور اپنا اظہار عقیدت کرتے تھے۔